بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارزقني فيه فضل ليلة القدر، وصير أموري فيه من العسر إلى اليسر، واقبل معاذيري، وحط عنا الذنب والوزر يا رؤوفا بعباده الصالحين. خدايا اجكد عنايتك مجھے فضل شب قدر، میرے کاموں کو مشکل مرحلوں سے کھینچ اور آسان بنا دے، میرے عذر میری معذرت کو کر قبول، گناہوں کا یہ سنگین بار مجھ سے دور کر دے، اے اپنے صالح اور نیک افراد پر مہربانی کرنے والے.